بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. محترم حاضرين اور خواتین اسلام، انتہائی خوشی اور مسرت کا موقع ہے. میں اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر اور احسان بجا لاتا ہوں کہ رب العالمین یہاں آپ کے سامنے حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی اور آپ لوگوں کے سامنے کچھ دینی باتیں کہنے کا موقع نصیب فرمایا. ساتھ ہی میں مسجد فرقان کے ذمہ داروں کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس لائق سمجھا اور انہوں نے دعوت دی. اللہ انہیں بھی جزائے خیر عطا فرمائے. محترم حاضرین، ابھی جو میں آپ لوگوں کے سامنے آیت تلاوت کیا ہوں، یہ سورۃ الاحزاب کی آیت ہے. فرمایا اللہ رب العالمین نے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین اسوہ اور بہترین نمونہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یقیناً ہمارے لیے، ہم سب کے لیے اسوہ ہے، بڑوں کے لیے بھی، چھوٹوں کے لیے بھی، بوڑھوں کے لیے بھی، بچوں کے لیے بھی، مرد کے لیے بھی، عورت کے لیے بھی، باپ کے لیے بھی، بیٹے کے لیے بھی، دادا کے لیے بھی، نانا کے لیے بھی، الغرض ہر انسان کے لیے، ہر معاملہ میں پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسوہ ہے، نمونہ ہے. آپ ہمارے آئیڈیل ہیں. عام طور پر دیکھا یہ جاتا ہے کہ لوگ عام طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کے تعلق سے جو بات بتائی جاتی ہے وہ عبادتوں سے متعلق ہوتی ہے، عقیدہ سے متعلق ہوتی ہے. یقیناً اس کی بھی ضرورت ہے، مگر عام طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گھریلو زندگی ہے، بحیثیت شوہر، بحیثیت باپ، بحیثیت نانا، پھر آپ کے گھر کی حالات، ان چیزوں کو عام طور پر بیان نہیں کیا جاتا. تو میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ مختصر وقت میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حیثیت کو بھی بیان کر دوں. محترم حاضرین، اگر ہم دیکھیں جب گھر کی بات آتی ہے، گھر کی زندگی کی بات آتی ہے، تو سب سے پہلے انسان کا سوال ہوتا ہے یا پھر انسان کی نگاہ جاتی ہے کہ گھر میں بیوی کے ساتھ کس طرح رہا جائے. آج موجودہ دور کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ میاں بیوی کے اندر نا اتفاقی، میاں بیوی کے اندر نا اتفاقی آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. بڑے ارمانوں کے ساتھ، انتہائی تمناؤں کے ساتھ، سال ہا سال محنت و مشقت کر کے بیٹی کی بیاہ کرتے ہیں، شادی کرتے ہیں، اور کچھ ہی دن گزرتے ہیں کہ پھر بات تو میں تک آ جاتی ہے، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، اور پھر طلاق و خلا کی نوبت آ جاتی ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے اس تعلق سے کیا نمونہ ہے. اگر آپ شوہر کی بات کریں بحیثیت شوہر، تو پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی شوہر نہیں، آپ سے بہتر کوئی شوہر نہیں ہو سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ خیرکم خیرکم لنسائہم وانا خیر لاہلی، کہ سب سے بہتر وہ شخص ہے جو اپنے گھر والے کے لیے سب سے بہتر ہے.
اپنی بیوی کے پاس جو بہتر ہے وہ سب سے اچھا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ عام طور پر لوگ کیا جانتے ہیں، باہر بالکل نرم رہتے ہیں، غیر کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، احباب کے ساتھ باہر کی جو زندگی ہوتی ہے تو بڑی نرمی کی زندگی گزارتا ہے انسان، جب گھر آتا ہے تو شیر بن کر آتا ہے، سارے مظالم اپنے بیوی بچوں پر ڈھانے کی کوشش کرتا ہے، ساری سارا روب و دبدبا اپنے بیوی بچوں پر چلانے کی کوشش کرتا ہے، اور وہ بھول جاتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلی، جو شخص اپنی بیوی کے لیے اچھا ہے وہ سب سے اچھا ہے۔ بیوی اگر تمہیں کہے کہ تم اچھے ہو تو تم اچھے ہو، اگر بیوی کہے کہ تم بدتر ہو، تم اچھے نہیں ہو تو تم اچھے نہیں ہو۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا خیر لأہلی، میں اپنی بیوی کے لیے اچھا ہوں۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے اولین بیوی، آپ کی پہلی بیوی، اور بڑی چہیتی کہ آپ کی زندگی میں، خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی میں پھر آپ نے دوسری شادی نہیں کی، اور خدیجہ کے انتقال کے بعد بھی پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار یاد کرتے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کو، جب کبھی کوئی بکری وغیرہ ذبح کرتے یا کچھ بھی ہوتا تو خدیجہ کے سہیلیوں کو بھی دے کر بھیجتے تحفے تحائف۔ خدیجہ کے انتقال کے بعد بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیوی کے لیے کیسے تھے، خدیجہ رضی اللہ عنہا کی زبانی سنیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے نبوت و رسالت کا بوجھ اٹھائے ہوئے آئے تھے، ڈرے ہوئے، سہمے ہوئے، کانپتے ہوئے، اور گھر آ کر آپ نے کہا تھا خدیجہ سے زمیلونی زمیلونی، خدیجہ کمبل اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو، میں اپنے جان پر خدشہ پاتا ہوں، کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں، مجھے ڈر ہو رہا ہے۔ ایسے موقع پر خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ اوصاف بیان فرماتے ہوئے کہی تھی، انہوں نے کہا تھا کاللہ واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی ہلاک و برباد نہ کرے گا، آپ کو اللہ کبھی رسوا نہ کرے گا۔ کیوں؟ کہا انک لا تصل الرحم، آپ تو وہ ہیں جو رشتہ داری کو جوڑتے ہیں، آپ غریبوں کے بوجھ کو اٹھاتے ہیں، مصائب زمانہ مصیبتوں میں پھنسے ہوئے لوگوں کی آپ مدد کرتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں۔ الغرض خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک ہی سانس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی اوصاف گناتی چلی گئی۔ تو آپ نے فرمایا نا کہ جو اپنے بیوی کے لیے سب سے بہتر ہو، خدیجہ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سرٹیفکیٹ دیا۔ کبھی چیک کرنا ہو اپنے آپ کو کہ میں کیسا ہوں، میں کیسا ہوں، تو اپنے بیوی سے پوچھنا کہ میں کیسا ہوں، اگر بیوی کہہ دے کہ تم اچھے ہو تو سمجھنا اچھے، کیونکہ بیوی کو سب کچھ معلوم ہوتا ہے، سارے راز ان کو معلوم ہوتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت شوہر گھر کے اندر انتہائی خلیق تھے، آپ اپنے بیویوں کے جذبات کا خیال فرماتے تھے، اپنے بیویوں کے جذبات کا خیال فرماتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے انتہائی محبت کرتے، ٹوٹ کر چاہتے، اور محبت کا اظہار بھی فرماتے۔ سبحان اللہ، انسان اپنی بیوی سے محبت کرتے ہیں مگر محبت کا اظہار بھی کرنا چاہیے، محبت کا اظہار بھی کرنا چاہیے۔ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں عائشہ سے محبت فرماتے اور محبت کا اظہار بھی فرماتے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا تناول فرماتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ گوشت کا کوئی ٹکڑا اٹھاتی اور اسے کاٹتی، کاٹ کے کھاتی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی ٹکڑا کو اٹھاتے اور وہی آپ اپنا ہونٹ لگاتے، اپنا دانت لگا کے کاٹتے جہاں سے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کاٹی تھی۔ یہ محبت کا اظہار ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ چھوٹی سی بچی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شادی ہوئی گئی تھی، 6 سال کی عمر میں اور 9 سال کی عمر میں وداوی ہو گئی تھی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جذبات کا خیال رکھتے۔ مدینے کے اندر حبشی لوگ عید برات کے موقع پر کھیل دکھایا کرتے تھے، کرتب بازی کرتے تھے،
تو عائشہ دیکھنا چاہتی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے کھڑے ہو جاتی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پر اپنی ٹھڈی رکھ دیتی اور کھیل دیکھتے رہتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہلتے نہ تھے, حرکت نہ کرتے, یہاں تک کہ ماں عائشہ رضی اللہ عنہ کھیل دیکھتے دیکھتے خود تھک جاتی, مگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کرتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حرکت نہ کرتے. اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے جذبات کا خیال رکھتے ہوئے کہ کبھی کبھار ان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت دیکھیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اپنی جگہ میں, مگر گھر والوں کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہے دیکھیے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ رننگ ریس فرما رہے ہیں. سبحان اللہ, کبھی ہوا ہے, ہم نے کبھی سوچا ہے؟ وہ نبی مکرم و محترم, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نبی بالکل فری تھے, ان کے پاس کوئی نہ کام نہ تھا. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, آپ سب سے زیادہ مصروف رہنے والے, سب سے زیادہ مشغول رہنے والے, اس کے باوجود نبی مکرم اپنی بیوی کے ساتھ کیا سلوک فرما رہے ہیں دیکھیے کہ دوڑ دوڑ کا مقابلہ کر رہے ہیں. عائشہ کے ساتھ دوڑ کا مقابلہ ہوا, ایک مرتبہ ہوا تو عائشہ جیت گئی, پھر اور ایک مرتبہ ہوا مقابلہ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیت گئے. اس موقع پر بھی عائشہ کا دل رکھتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ وہ اس بار تم جیتی تھی, اب کی بار میں جیتا ہوں, میچ ڈرا ہو گیا. سبحان اللہ, اس قسم کے جذبات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کے ساتھ کیا کرتے تھے. یہ جو ہے گھر میں اس طرح انسان کو اپنی بیوی کے ساتھ ایسا سلوک کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی میں ہمارے لیے یہاں بھی عبرت ہے, درس ہے, سبق ہے. عام طور پر لوگ چھوٹے بچوں کو چاہتے ہیں, مگر چھوٹے بچوں سے اگر کبھی غلطی ہو جائے تو انتہائی ڈانٹ دیتے ہیں, غصہ کرتے ہیں, مار دیتے ہیں, اور ہم سمجھتے نہیں ہیں, بچوں کے جذبات کو سمجھ نہیں پاتے. ارے وہ تو بچے ہیں, وہ شرارت نہ کریں گے تو کون کریں گے؟ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے, دو نواسے حسن و حسین رضی اللہ عنہما کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک کیا ہے دیکھیے, کہ آپ اٹھا رہے ہیں گود میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بوسا دے رہے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں, آپ خطبہ دے رہے ہیں. وقت دیکھیے, وقت کی نزاکت سمجھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں, حضرت حسن و حسین بھاگتے ہوئے گرتے پڑتے ہوئے آ رہے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے دونوں نواسے گرتے پڑتے ہوئے آ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ روک دیتے ہیں اور خطبہ روک کر اپنے دونوں نوازوں کو اٹھاتے ہیں. آپ کی نواسی تھی حضرت امامہ رضی اللہ عنہ, حضرت امامہ جو ابو العاص کی بیٹی تھی, امامہ بنت ابو العاص, اور زینب جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی زینب, ان کی بیٹی تھی امامہ. تو امامہ کے تعلق سے آتا ہے, چھوٹی سی بچی آپ صلی اللہ علیہ وسلم گود کھلاتے, گود میں اٹھا لیتے, حتیٰ کہ نماز پڑھتے ہوئے حضرت امامہ کو اپنے کندھے پر بٹھا. سبحان اللہ, بچوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے, نماز پڑھتے ہوئے اپنے کندھے پر بٹھا لیتے, اور جب سجدے کے لیے جاتے تو سامنے بٹھا دیتے, پھر سجدہ کے بعد جب قیام فرماتے تو پھر بٹھا لیتے. اس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ آپ کی سب سے چہیتی بیٹی تھی, فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی محبت فرماتے. جب فاطمہ آتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر استقبال فرمایا کرتے تھے, فاطمہ رضی اللہ عنہ کا عنہ کو مرحبا کہتے, اور حضرت فاطمہ کو بوسا دیا کرتے تھے, اور کہا کرتے کہ فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ فاطمہ میرے جسم کا ایک ٹکڑا ہے, ایک حصہ ہے. اس طرح فاطمہ رضی اللہ عنہ سے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت کیا کرتے تھے. محترم حاضرین, الغرض پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی میں ہمارے لیے یقیناً بڑی عبرتیں ہیں, بڑے دروس ہیں, بڑے سبق ہیں, ہم کو ان سبق کو حاصل کرنا چاہیے. یہ بیوی بچے اور بیوی بچوں کے ساتھ آپ کا کیا سلوک ہوتا تھا میں نے مختصر الفاظ میں بیان کر دیا. اب آئیے دوستو, آپ کے گھر کی حالت کیا تھی, گھر کی کیا حالت تھی. گھر کی حالت بیان کرنے سے پہلے آپ لوگوں کے سامنے وہ بات بیان کر دوں کہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت ایک نبی اور رسول کی حیثیت تھی, وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی حکومت کے حکمران تھے.
مدینے کے آپ سلطان تھے، مدینے کی جو چھوٹی سی حکومت تھی اس کے آپ بادشاہ تھے، آپ شاہی امم تھے۔ اور آپ کو یہ بتاؤں کہ بادشاہوں کی حکومت، بادشاہوں کی، عام بادشاہوں کی حکومت انسان کے جسموں پر ہوتی، مگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و احترام صحابہ دل سے کرتے، جان سے کیا کرتے تھے اور جان سے زیادہ چاہت کیا کرتے تھے۔ صلح حدیبیہ کا موقع ہے، صلح حدیبیہ کا موقع ہے، معاہدہ طے نہیں ہو پا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابہ کے ساتھ عمرہ کی نیت سے گئے ہیں، کوئی ہتھیار نہیں، تلوار ہے وہ بھی نیام کے اندر ہے، مگر مکہ والے اس ضد پر اڑے ہوئے ہیں کہ اس سال ہم مکہ کے اندر آنے نہیں دیں گے مسلمانوں کو۔ تو وہاں صلح ہونا تھا، معاہدہ لکھا جانا تھا۔ ایسے موقع پر عروہ بن مسعود الثقفی، عروہ بن مسعود الثقفی جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ سفیر بن کر آئے تاکہ بات چیت کی جا سکے، مسئلہ کو حل کیا جا سکے۔ اور عروہ بن مسعود الثقفی وہاں پہنچے، اور صحابہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو احترام کرتے، عزت کیا کرتے تھے، اسے دیکھے، اور دیکھ کر مکہ والوں کے پاس جا کر جو انہوں نے گواہی دی، شہادت دی، بخاری کے الفاظ ہیں، انہوں نے کہا تھا مکہ والوں سے کہ اے قوم، والله لقد وفدت على الملوك ووفدت على قيصر وكسرى والنجاشي، والله ان رايت ملكا قد يعظم اصحابه ما يعظم اصحاب محمد محمدا۔ اے مکہ والے، میں نے ایک عجیب حال دیکھا ہے، ابھی میں وہاں سے آ رہا ہوں مسلمانوں کے پاس سے، میں نے وہاں کی ایک عجیب حالت دیکھی ہے۔ میں وہ ہوں کہ میں بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں پہنچا ہوں، بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں پہنچا ہوں، اور اس وقت کے عظیم تین بادشاہوں کا نام لیے کہ ایران کے بادشاہ کے دربار میں پہنچا ہوں میں، روم کے دربار میں پہنچا ہوں میں، نجاشی حبشہ کے بادشاہ کے دربار میں پہنچا ہوں میں، ہر جگہ میں نے دیکھا ہے، پہنچا ہے، مگر اللہ کی قسم محمد کے ساتھی جس طرح محمد کی عزت و تعظیم کرتے ہیں، میں نے کہیں بھی کسی بادشاہ کو، ان کے عوام کو اتنی تعظیم کرتے ہوئے میں نے کبھی نہ دیکھا جس طرح کے محمد کے ساتھی محمد کی تعظیم کرتے ہیں۔ کس طرح تعظیم کرتے ہیں کہ والله ان يتنخم مقامتا الا وقعت في كف رجل فمنهم فدلك بها وجهه وجلده، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوکتے بھی ہیں، آپ تھوکتے بھی ہیں تو آپ کا تھوک زمین پہ پڑتا نہیں، کسی کے ہاتھ میں پڑتا ہے اور وہ اپنے چہرے اور بدن میں مل لیتا ہے۔ آگے کہتے ہیں کہ فَإِذَا أَمَرَهُمْ ابْتَدَرُوا أَمْرَهُمْ، جب کبھی حکم دیتے ہیں تو آپ کے حکم کی تعمیل میں یہ لوگ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ وَإِذَا تَوَضَّأَ كَادُوا يَقْتَتِلُونَ عَلَى وُضُوئِهِ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے ہیں تو وضو کے پانی کو حاصل کرنے کے لیے یہ لوگ آپس میں لڑ پڑتے ہیں۔ اور اذا تکلموا اخفضوا اصواتهم، نبی کی زبان کھلتی ہے، آپ کے ہونٹ حرکت کرتے ہیں تو باقی سارے کی زبانیں بند ہو جاتی ہیں، سب کی آوازیں پست ہو جاتی ہیں۔ اور حد تو یہ ہے کہ وما يحدون الیہ النظر تعظیما، کہ میں نے 1400 لوگوں کو دیکھا کہ نبی کی تعظیم اس طرح کرتے ہیں کہ نظر اٹھا کر، جی بھر کر نبی کو دیکھنے کی جرات نہیں کرتے، اس طرح تعظیم کرتے ہیں۔ تو صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی تعظیم کیا کرتے تھے، بڑی تعظیم کیا کرتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے اختیار دیا تھا، رب العالمین نے پیشکش کی تھی کہ اے نبی آپ چاہیں تو یہ بتائے مکہ، یہ مکہ کی پہاڑیوں کو آپ کے لیے سونے کا بنا دے، سونے کا بنا دے۔ چنانچہ ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عرض علی ربی لیجعلنی بطھا مکہ ذہبا فقلت یا لا یا رب ولیکن اشبع یوما واجوع یوما، میرے رب نے یہ پیشکش کی کہ اے محمد تیرے لیے مکہ کی وادیوں کو، مکہ کے پہاڑوں کو سونے کا بنا دوں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں اے میرے رب، نہیں، میں نہیں چاہتا کہ میرے لیے سونے کے پہاڑ ہو،
بلکہ میں کیا چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ ولیکن اشبع یوما و اجوع یوما، میں چاہتا ہوں کہ ایک دن شکم سیر ہو کر پیٹ بھر کے سیراب ہو کر کھاؤں اور دوسرا دن میں بھوکا رہوں، میں یہ چاہتا ہوں۔ اور آپ نے فرمایا کہ جب میں بھوکا رہوں تضرعت الیک، اے اللہ میں تیرے در پہ عاجزی اور انکساری کروں، وذکرتک اور تیرا ذکر کروں، واذا شبعت شکرتک وحمدتک، اور جب کبھی میں سیراب ہو کے کھاؤں پیٹ بھر کے کھاؤں تو تیرا شکر بجا لاؤں۔ لہٰذا اے رب مجھے یہاں کے پہاڑیاں سونے کے نہیں چاہیے۔ محترم حاضرین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث بتانے کے بعد، یہ دونوں حدیث بتانے کے بعد، آئیے آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی حالت بیان فرماتے ہیں۔ آج ہم لوگ تھوڑا سا بڑا ہو جاتے ہیں، تھوڑا سا بڑا عہدہ مل جاتا ہے، تھوڑا سا بڑا جاب کہیں سے مل جاتا ہے، کچھ کمانے کے لائق ہو جاتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گھریلو کام میں ہاتھ بٹانا یہ بالکل ہماری عزت کے خلاف ہے، ہماری شان کے خلاف ہے۔ نہیں نہیں دوستو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے ہیں تو ہم نہیں ہو سکتے، کبھی نہیں بن سکتے۔ نبی مکرم، نبی محترم کے بارے میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا، آپ سے پوچھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کس طرح رہتے تھے، کیا کرتے تھے، تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ کان یکون فی محنت اہلی، یعنی خدمت اہلی، فاذا حضرت الصلاۃ خرج الی الصلاۃ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک گھر میں رہتے گھر کا کچھ نہ کچھ کام کرتے رہتے۔ سبحان اللہ، یہ بھی ہمارے لیے اسوہ ہے نبی کی زندگی میں۔ اگر ہم گھر میں رہیں اور گھر کا کام کاج زیادہ ہو تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کام کاج میں ہاتھ بٹائیں، کام کاج میں گھر والوں کا ہاتھ بٹائیں۔ یہ نہ سمجھے میں تو مرد ہوں، یہ گھریلو کام سارا عورتوں کا ذمہ ہے، عورتوں کے ذمہ ہے۔ نہیں نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کا کام کر کے ہمیں ایک درس دیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ کبھی موقع آ جائے تو کچھ تھوڑا بہت گھر کا کام کر دینا۔ عائشہ فرماتی ہیں کہ گھر کا کام کرتے رہتے، کون سے کام کرتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپل ٹوٹ جاتا تو چپل سل لیا کرتے خود نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم، کپڑے پھٹ جاتے تو نبی محترم خود سل لیا کرتے تھے، اس کے علاوہ گھر کے دوسرے کام بھی کر دیا کرتے تھے، اور جب نماز کا وقت ہوتا تو سارے کام و کاج کو چھوڑ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی طرف دوڑ پڑتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے سے پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں کی بکریاں چرایا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ، بخاری کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی نبی آئے سارے نبیوں سے اللہ نے بکری چرانے کا کام لیا۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کہ آپ بھی بکریاں چرائے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، کنت ارعاها علی قراریت لأهل مکہ، ہاں میں مکہ والوں کی بکریاں چند قیرات کے بدلے میں، چند سکے کے بدلے میں چرایا کرتا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں نبوت سے پہلے بکریاں چرایا کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو حالت کیا تھی؟ آئیے ان احادیث کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو حالت۔ آج اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ ہمارے پاس مال و دولت ہے، ہمارے پاس فراوانی ہے مال و دولت کی، ہم کو کبھی بھوکا پیٹ سونے کا موقع نہیں ملتا۔ مگر نبی کا حال دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ صبح صبح فجر کے بعد جب گھر پہنچتے، حجرات پہ پہنچتے، ازواج مطہرات سے آپ دریافت فرماتے کہ آج ناشتہ کھانے کے لیے کچھ ہے؟ اگر آپ کو جواب دیا جاتا کہ ہاں ناشتے کے لیے کچھ ہے تو آپ تناول فرما لیتے، اور آپ کو کہا جاتا کہ آج کچھ بھی نہیں ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھ لیا کرتے تھے، کہتے آج میں روزہ رکھ لوں گا، کوئی شکایت نہیں، کوئی شکوا نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کچھ نہیں تو روزہ کی نیت کر لیتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھ لیا کرتے تھے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے
کہ لقد مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما شبع من خبز وزيت في يوم واحد مرتين، کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم انتقال فرما چکے مگر آپ اپنی زندگی میں کبھی پیٹ بھر کر زیتون کے تیل میں ملا کر روٹی کھانا آپ کو کبھی دو دن مسلسل نصیب نہ ہوا، ایک دن میں دو مرتبہ کبھی آپ کو پیٹ بھر کر روٹی کھانا بھی نصیب نہ ہوا۔ سبحان اللہ، ترمذی کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو حالت کو بیان کرتے ہیں۔ دوستو، اللہ نے ہمیں روزی دی ہے، رزق دیا ہے، حلال کی کوئی بھی روزی ہو، کھانے میں کوئی رکاوٹ نہیں، مگر ہم کو یہ عیش و عشرت کی زندگی میں اور اچھے لذیذ کھانا کھاتے ہوئے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی طرف بھی ایک نظر دوڑانا ضروری ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ ما شبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من خبز الشعیر یومین متتابعین حتی قبض، کہ کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو دنوں تک، مسلسل دو دن تک جو کی روٹی میسر نہ ہوئی، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال فرما گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی روایت ہے کہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلتوی فی الیوم من الجوع، کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تھا کہ بھوک کی شدت کی وجہ سے، بھوک کی تڑپ کی وجہ سے الٹ پلٹ کرتے تھے، بھوک کی شدت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم الٹ پلٹ کرتے تھے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، کہ لم یأکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی خوان حتی مات وما اکل خبزا مرققا حتی مات، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی میں کبھی دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا نصیب نہ ہوا، آپ کبھی دسترخوان پر بیٹھ کر کھا نہ سکے۔ وما اکل خبزا مرققا حتی مات، اور آپ کو کبھی باریک آٹا کی روٹی کھانا زندگی میں میسر نہ ہوا، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے۔ بس اوقات تو یہ ہوتا کہ بھوک کی شدت کی وجہ سے، بھوک کی تڑپ کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر پتھر بندے ہوئے رہتے تھے۔ صحابہ پوچھتے تو معلوم ہوتا کہ بھوک کی شدت کی وجہ سے پتھر بندے ہوئے ہیں۔ محترم حاضرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ، مسلم شریف کی روایت ہے، بھوک کی شدت، کتنے دنوں سے نہیں کھائے ہوں گے ہمارے نبی نے، کہ بھوک کی تڑپ اب ناقابل برداشت ہو رہا ہے، بھوک سہ نہیں پا رہے ہیں، کہ باہر نکل رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ کہیں شاید کچھ مل جائے، دو چار کھجور ہی صحیح، کچھ مل جائے۔ بھوک کی تڑپ اس شدت سے باہر نکلے ہیں، باہر نکل کے دیکھتے ہیں تو ابو بکر بھی باہر نکلے ہوئے ہیں، دیکھتے ہیں تو عمر فاروق بھی باہر نکلے ہوئے ہیں۔ دریافت کرنے پر معلوم ہوتا ہے کہ عمر فاروق بھی بھوک کی تڑپ سے باہر نکلے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی بھوک کی تڑپ سے باہر نکلے ہیں۔ پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ چلتے ہیں، ایک انصاری کے گھر میں جاتے ہیں اور وہاں کھجور کھاتے ہیں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کئی دنوں کے بعد آپ کی بھوک مٹتی ہے۔ محترم حاضرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ صرف اپنی یہ حالت تھی بلکہ آپ کے گھر کا بھی یہی حال تھا، آپ کے گھرانے کی بھی یہی حالت تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یبیت اللیالی المتتابعة تاویا واہلہ لا یجدون عشاء وکان اکثر خبزہم خبز الشعیر۔ راہ ترمذی کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھر والے لگاتار کئی راتوں تک آپ کو جو کی روٹی بھی میسر نہ ہوتی اور بھوکے ہی کئی راتوں تک لگاتار سو جایا کرتے تھے، حالانکہ ان دنوں میں جو کی روٹی اکثر میسر ہوتی تھی مگر نبی کے گھرانے والوں کو جو کی روٹی بھی میسر نہیں ہوتی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ما شبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واہلہ ثلاثا تباعا من خبز البر حتی فارق الدنیا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا چھوڑ کے چلے گئے، آپ انتقال فرما گئے، مگر آپ کو لگاتار تین دنوں تک پیٹ بھر کر گیہوں کی روٹی کھانا بھی میسر نہ ہوا۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بھانجا لگتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میری خالہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ان کنا لننظر الی الہلال ثم الہلال
ثلاثة أهلا في شهرين وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار کہ ہم لگاتار دو دو چاند دیکھتے تیسرا چاند بھی نظر آ جاتا تیسرا چاند بھی نظر آ جاتا اور دو دو مہنے لگاتار نبی کے گھروں میں چولا نہ جلتا تھا نبی کے گھر میں چولا نہ جلتا تھا حضرت عروہ بن زبیر کہتے ہیں کہ میں نے خالہ جان سے پوچھا قلت یا خالہ فما کان یعیشک کہ اے خالہ جان جب جو دو دو مہینے چولہا نہیں جلتے تھے تو آپ لوگ کس طرح زندگی گزارتے تھے تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ الاسودان دو کالی چیزیں مل جاتی وہ استعمال کر لیتے کبھی کچھ کھجور کھا لیتے اور اوپر سے پانی پی لیتے مگر ہاں کبھی کبھار ایسا ہوتا الا انه قد كان لرسول الله جيران من الانصار وكانت لهم منائح يرسلون الى رسول الله من انبارها فيسقينا کہ ہمارے پڑوس میں کچھ انصار صحابہ رہتے تھے اور وہ انصار صحابہ اپنے اونٹوں کے دودھ اونٹنیوں کے دودھ ہمیں تحفے میں کبھی کبھار دیتے تو پھر اس رات ہم دودھ پی کے سیراب ہو کر سوتے تھے نہیں تو پھر ہم کو کوئی کھانا پینا میسر نہیں ہوتا تھا محترم حاضرین پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر کی حالت یہ تھی جب مدینے کے اندر کچھ معاشی استحکام پیدا ہوا کچھ جو ہے مسلمانوں کے بیت المال میں کچھ مال غنیمت جمع ہوئے تو ایسے وقت میں جب مدینہ کی حالت کچھ سدھری تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات آپ کی پاک باز بیویوں کو خیال آیا کہ ہمیں بھی جینے کا حق ہے ہمیں بھی اچھا جینے کا حق ہے جیسے دوسرے پہنتے ہیں ہم کو بھی اچھا کپڑا پہننا چاہیے جیسے دوسرے اچھی طرح جیتے ہیں ہمیں بھی اچھی طرح جینا چاہیے جیسا کہ عام طور پر عورتوں کی خواہش ہوتی ہے کہ دوسروں کو دیکھے تو انہیں بھی یہ تڑپ ہوتی ہے کہ ہم کو بھی ویسے ہی کپڑے چاہیے ہمارا جینا بھی ویسا ہی ہو تو لہٰذا ازواج مطہرات نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈیمانڈ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیے کہ ہمیں بھی اچھا کھانا اچھے کپڑے چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مطالبہ انتہائی ناپسند ہوا آپ بہت ناراض ہو گئے وہ نبی مکرم و محترم جو اپنی بیویوں کو بہت زیادہ چاہتے ٹوٹ کر محبت کرتے جب یہ دنیا کے تعلق سے مطالبہ آیا دنیا کی بات آئی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت ناراض ہوئے اور اس قدر ناراض ہوئے کہ آپ اپنی بیویوں سے قطع تعلق کر لیے تعلق توڑ لیے آپ بالا خانہ میں جا کے بیٹھ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہینہ بھر اپنی بیویوں سے نہ ملے یہاں تک کہ مدینے کے گلیوں میں یہ بات عام ہو گئی پھیل گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کو طلاق دے دیے ہیں اس قدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے پھر سورہ احزاب کی آیت نازل ہوئی یا ایہا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها فتعالینا امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا وان کنتن تردن اللہ ورسولہ والدار الاخرہ فان اللہ اعد للمحسنات منکن اجرا عظیما اے نبی آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم دنیا کی زندگی چاہتی ہو اگر تم کو دنیا کے زیب و زینت پسند ہے دنیا کی خوبصورتی پسند ہے دنیا کی عیش و عشرت پسند ہے فتعالین آ جاؤ امتعکن جو کچھ میرے پاس ہے میں تمہیں دے دوں گا واسرحکن سراحا جمیلا مگر یاد رکھو کہ نبی کے گھر میں تمہیں دنیا مل جائے اور تم نبی کے گھر میں رہو یہ ممکن نہیں ہے اگر تم دنیا چاہتے ہو تو آؤ میں تمہیں دے دیتا ہوں مگر تمہیں میں چھوڑ بھی دوں گا تمہیں آزاد کر دوں گا نبی کے گھر میں تم کو دنیا نہیں مل سکتی میں تمہیں آزاد کر دوں گا ہاں اگر تم کو اللہ چاہیے اللہ کے رسول چاہیے اور دار الاخرہ اور آخرت کا گھر چاہیے تو ٹھیک ہے تم کو دنیا نہیں مل سکتی نبی کے گھر میں دنیا نہیں مل سکتی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی تو آپ اپنے ازواج کو جمع کیے آپ اپنی بیویوں کو جمع کیے اور اللہ رب العالمین کا یہ حکم سنایا کہ نبی کے گھر میں یا اگر تم دنیا چاہتی ہو تو آؤ تمہیں ہم دنیا کے مال و متاع دیتے ہیں مگر تم کو یہاں سے چلا جانا ہے اللہ اور اللہ کے رسول چاہتے ہو آخرت کے گھر کو چاہتے ہو تو پھر تمہیں یہاں دنیا نہیں ملے گی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دیا اپنے ازواج مطہرات کو اپنی بیویوں کو اختیار دیے
تو ساری بیویوں کو بات سمجھ میں آ گئی. سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کو چاہتے ہیں, ہم کو دنیا نہیں چاہیے, ہم کو دنیا کی زیب و زینت نہیں چاہیے, ہم کو دنیا کی مال و متاع نہیں چاہیے. محترم حاضرین, اسی وجہ سے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہی دعا کرتے تھے, اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا, اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا. اے اللہ, محمد کے گھر والوں کا رزق اتنا دے کہ زندگی گزر جائے, زندگی بچ سکے, زندہ رہ سکے, بس اتنی سی روزی محمد کے گھرانے والوں کو دے. اور خود آپ اپنے طور پر یہ دعا فرماتے, اللہم احینی مسکینہ وامتنی مسکینہ وحشرنی فی زمرت المساکین, پروردگارا مجھے مسکین بنا کر زندگی عطا فرما, اور مجھے مسکین بنا کر موت دے, اور فی زمرت المساکین قیام کے دن مسکنوں کے زمرہ میں, مسکنوں کی جماعت میں مجھے میرا حشر فرما. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دعا کیا کرتے تھے. محترم حاضرین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو اپنے بیوی بچوں کو خوب عطا کر سکتے تھے, دے سکتے تھے, مگر آپ کبھی نہیں چاہتے کہ ہمارے گھرانے والے دنیا میں مگن ہو جائے, دنیا میں مست ہو جائے اور آخرت کو بھول جائے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے ابھی میں نے شروع میں بات بتائی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی بیٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بیٹی کا کے گھر کا حال کیا تھا, گھر کا حال کیا تھا, اپنے گھر کے سارے کام و کاج حضرت فاطمہ خود انجام دیتی. گھر جھاڑتی تو دھول سے ان کے کپڑے اٹ جاتے, دھول سے ان کے کپڑے گندے ہو جاتے, دور دراز سے پانی مشکیزے میں بھر کر اپنے کندھے پر اٹھا کر لاتی تو کندھے پہ رگڑ کی وجہ سے داغ پڑ گئے تھے. جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ جو لونڈیاں آئی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچی کہ شاید کوئی ایک لونڈی مل جائے تو گھر کا کام آسان ہو جائے. فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا مدعا بیان فرمایا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لونڈیاں موجود ہیں, آپ کے پاس غلام موجود ہیں, آپ چاہے تو دے سکتے ہیں, مگر اپنے سب سے پیاری چہیتی بیٹی کو بھی کوئی لونڈی نہیں دے رہے ہیں, بلکہ کہہ رہے ہیں اے فاطمہ تم سے میں محبت کرتا ہوں, مگر تمہارے سے بھی زیادہ حقدار مدینے کے اندر مساکین و فقراء ہیں, ان کے لیے میں لونڈیاں اور غلام ان کے لیے رکھا ہوں, تو اس سے بہتر چیز تمہیں بتاتا ہوں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر بیٹی کو کہا, اے فاطمہ جب تم دن بھر کام کر کے تھک کر چور ہو جاؤ اور رات کو بستر پہ سونے کے لیے جاؤ تو 30 پر 3 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لینا, 30 پر 3 مرتبہ الحمدللہ پڑھ لینا, اور 30 پر 4 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لینا. گئی تھی فاطمہ رضی اللہ عنہ لونڈی لینے کے لیے, دنیا کی چیز لینے کے لیے, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو آخرت کا سودا دے کے بھیج رہے ہیں, آخرت کی چیز دے کے بھیج رہے ہیں, اور کہتے ہیں کہ لونڈی کے مقابلے میں یہ تسبیحات تمہارے لیے اس سے کہیں بہتر ہے, اور ان تسبیحات کا نام تسبیحات فاطمہ پڑ گیا کہ یہ تسبیحات ایک مسلمان کو رات کو سوتے ہوئے کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر کا حال کیا تھا, شاہی امم سارے نبیوں کے سردار کے بستر کیسے, کس طرح کے بستر میں آپ سویا کرتے تھے؟ آج الحمدللہ نرم گرم بستر ہمارے گھروں میں موجود ہے, اونچے اونچے گدے ہمارے گھروں میں موجود ہے. نبی مکرم اور محترم کا بستر کیا تھا؟ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, کان جزاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادما حشوہ لین, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر چمڑے کا تھا اور چمڑے کے اندر کھجور کے پتیاں رکھ دیے گئے تھے. سبحان اللہ, ایسے بستر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوتے تھے, ایسے بستر میں سوتے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے, بخاری کی روایت ہے, عمر رضی اللہ عنہ بڑے سخت مزاج کے تھے اور بڑے سخت دل کے تھے, بڑے ہی وہ
پہلوان تھے، بہت بڑے بہادر قسم کے آدمی تھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہنچے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک معمولی سی چٹائی پر سوئے ہوئے ہیں، آپ لیٹے ہوئے ہیں اور آپ کے بدن پر معمولی سا ایک کپڑا پڑا ہوا ہے، ایک تہبند پڑا ہوا، ایک لنگی پڑی ہوئی ہے اور چٹائی کے نشان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں پڑ گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کونے میں مٹھی بھر جو رکھا ہوا ہے اور پورا گھر خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت دیکھتے ہیں تو زار و قطار رو دیتے ہیں حضرت عمر کو روتے ہوئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں کہ عمر کیوں رو رہے ہو، کیا بات ہے؟ تو حضرت عمر کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قیصر و کسریٰ والے باطل ہونے کے باوجود کس طرح عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں، اور آپ کے لیے سونے کے لیے، آپ کو لیٹنے کے لیے ڈھنگ کا بستر بھی نہیں ہے کہ آپ کے جسم میں چٹائی کے نشانات پڑ گئے ہیں، یہ دیکھ کر میں روتا ہوں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر، کیا تمہیں اس بات سے تم خوش نہیں ہو کہ ان لوگوں کو دنیا مل جائے اور ہم کو آخرت میں ہمارا حصہ مل جائے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو بات سمجھ میں آ گئی کہ ہاں ہاں آخرت کا حصہ ہی سب سے بہتر ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیویوں کے جو حجرات تھے، جو رومز تھے چھوٹے چھوٹے، پہلی بات تو مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا آئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ جب آپ اپنے فیملی کو بلا لیے، آپ کی بیٹیاں آ گئیں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر بسا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی سے لگے ہوئے چھوٹے چھوٹے روم تیار کیے۔ وہ روم کتنے بڑے تھے، تاریخ اور سیرت کی کتابوں میں ملتا ہے 6-7 ہاتھ، اس سے زیادہ نہیں، اور وہ روم ہی تھا، نہ اس میں کوئی کچن تھا، نہ اس میں کوئی صحن تھا، نہ اس میں کوئی اور ورنڈا تھا، اور نہ ہی اس میں کوئی ہال تھا، کچھ بھی نہیں، بس ایک روم ہے اور مٹی کا روم ہے، مٹی کی دیوار ہے، اور جگہ جگہ سے شغاب پڑے ہوئے ہیں، درار پڑی ہوئی ہے، اور پھر اوپر کھجور کے پتے رکھے ہوئے ہیں۔ جب بارش کا موقع آتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حجرے پر کھجور کے پتوں پر کمبل اڑا دیتے تھے کہ کہیں جو ہے بارش کے قطرے نہ ٹپک جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا یہ حال تھا۔ محترم حاضرین، الغرض پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ تھے مگر بادشاہت نہیں تھی، آپ حکمران تھے مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال و دولت نہیں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی زندگی کو آخرت کے لیے توشہ بنائے تھے، اور ہمارا حال سورہ اعلیٰ کی آیت کی طرح ہے کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت تمہارے لیے بہتر ہے، آخرت زیادہ باقی رہنے والی چیز ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درپیش یہی بات تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو آپ کے گھر میں کیا ساز و سامان تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو آپ کے گھر میں کیا ساز و سامان تھے؟ آپ نے وراثت میں کیا چھوڑی؟ شاہ امم نے، مدینے کے حکمران نے اپنے گھر میں کیا ترکہ چھوڑا، کیا وراثت چھوڑی؟ حضرت عمر بن حارث رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عند موته درهم ولا دينارا ولا أمة ولا شيئا إلا بغلته البيضاء وسلاحه وأرضا جعلها صدقة۔ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال فرمائے تو انتقال کے وقت نہ آپ کے گھر میں دینار تھا، نہ آپ کے گھر میں درہم تھا، نہ آپ کے گھر میں لونڈیاں باندیاں تھی، بس ایک خچر تھا، ایک خرچہ تھا جو سواری کے لیے آپ استعمال کرتے تھے، اور آپ کا ہتھیار تھا جو آپ استعمال کرتے، اور ہتھیار میں بھی جو زرہ تھی، اس وہ زرہ ایک یہودی کے پاس گروی رکھی ہوئی تھی، اور نبی صلی
صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری رات ہے دوستو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری رات ہے، اتوار اور پیر کے پیر کی بیچ کی رات ہے، اتوار آنے اتوار جا رہا ہے، پیر آنے والا ہے، اور پیر کی صبح آپ انتقال فرما رہے ہیں۔ آخری رات کے تعلق سے عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آپ کی زندگی کے اس آخری رات میں روشنی کے لیے، چراغ سلگانے کے لیے، چراغ جلانے کے لیے چراغ میں تیل تک نہ تھا۔ سبحان اللہ، نبی محترم کے گھر میں چراغ سلگانے کے لیے تیل بھی نہیں ہے۔ عائشہ فرماتی ہیں کہ میں پڑوس کے گھر میں جا کر تیل قرض لیتی ہوں، تیل ادھار لیتی ہوں، تب جا کر نبی کے گھر میں اجالا ہوتا ہے۔ محترم حاضرین، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی میں مختصر طور پر آپ کے سامنے بیان کر دیا، یقیناً ہم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی میں یقیناً ہمارے لیے عبرت ہے، ہمارے لیے اسوہ ہے۔ آج کے اس دور میں جو عام طور پر دکھاوا کا دور ہے، ہر چیز میں کچھ نہ کچھ دکھاوا ہوتا ہے، خاص طور پر ہم مسلمان بے جا اور اسراف فضول خرچی میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں گوا دیتے ہیں، شادی بیاہ کے نام سے یا مختلف چیزوں کے نام سے ہم بے جا خرچ کرتے ہیں اور ہم بے جا اسراف کرتے ہیں۔ ایسے موقع پر ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر ایک نظر دوڑا لینی چاہیے، ایک نظر ڈال لینی چاہیے کہ نبی محترم کو ایک وقت کا کھانا نصیب نہیں، ارے بریانی چھوڑیے، اچھے لذیذ کھانے چھوڑیے، جو کی سوکھی روٹی بھی نبی کو میسر نہیں۔ اور ہم کیسے شادی بیاہ کے موقع پر ٹنوں کے حساب سے کھانا برباد کرتے ہیں، کھانا ضائع کرتے ہیں، یقیناً اللہ کے پاس اس کا حساب دینا پڑے گا۔ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، اللہ کی نعمتوں کے ایک ایک نعمت کے بارے میں ضرور بضرور اللہ کے دربار میں سوال ہوگا۔ تو محترم حاضرین، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی تھی، اس میں بھی ہم کو عبرت حاصل کرنی چاہیے، ان باتوں کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، پاک پروردگار ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سوا بنا کر اپنی زندگی کو گزارنے کی اللہ میں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ پھر ایک مرتبہ میں مسجد فرقان کے ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس لائق سمجھا اور یہاں آنے کی دعوت دی۔ اللہ رب العالمین ہماری خدمات کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین آج کی اس مجلس کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین اس آج کی اس بیٹھک کو ہمارے لیے قیامت کے دن میزان حسنات میں سے شامل فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔